إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفثي بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد الحمد لله آج 23 اپریل 2016 کو ہفتے کے دن قرآن کلاس نمبر 212 میں ہم انشاءاللہ تعالی سورہ مریم کا آغاز کریں گے. اب یہ جو دو کنزیکٹو صورتیں ہیں سورہ مریم سورت نمبر 19 اور سورہ طہٰ سورت نمبر 20, یہ قرآن حکیم میں جو عربی لنگوسٹک ہے اس کے اعتبار سے یہ دو صورتیں جو ہیں وہ شاہکار ہیں, خصوصاً جو قرآن حکیم میں ایک ملکوتی غنا ہے ڈیوائن میوزک, جیسا کہ سورہ الرحمن کے اندر بھی موجود ہے, الرحمن علم القرآن خلق الانسان. اس اعتبار سے جو قرآن حکیم میں عربی لنگوسٹک کے اعتبار سے جو صورتیں اہم ترین ہیں ان میں یہ دو صورتیں شامل ہیں, سورہ مریم اور سورہ طہٰ. سورہ مریم میں اللہ تعالیٰ نے مختلف انبیاء اکرام علیہ السلام کے حالات کا ذکر کیا ہے, اور پرٹیکولرلی سیدنا زکریہ علیہ السلام کے ذکر خیر سے شروع کیا ہے, پھر ان کو اللہ تعالیٰ نے معجزانہ طور پر جو بیٹا یحییٰ عطا فرمایا, اور پھر اس کے بعد حضرت مریم سلام اللہ علیہا ان کو بھی معجزانہ طور پر بیٹا عیسیٰ ابن مریم عطا فرمائے, اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے, اور پھر اللہ تعالیٰ نے توحید کے اوپر اس کو کنکلوڈ کیا ہے. پھر سورہ طہٰ میں ڈیٹیل کے ساتھ, جس طرح کہ سورہ یوسف میں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ صرف ایک ہی پیغمبر کے حالات زندگی ہیں, سیدنا یوسف بن یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم علیہ السلام. اسی طریقے سے سورہ طہٰ میں حضرت موسیٰ علی نبینا و علیہ السلام کا ذکر خیر بڑی ڈیٹیل کے ساتھ آیا ہے. تو اللہ کا نام لے کر شروع کرتے ہیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. کاف ہا یا عین صاد, یہ حروف مقطعات ہیں جو کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان ایک سمجھ لیں سیکرٹ کوڈ ہے, اس کا معنی جو ہے امت کو نہیں بتایا گیا, ان کو ہم اسی طریقے سے چھوڑتے ہیں. ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ, یہ ذکر ہے آپ کے رب کی رحمت کا جو اس نے اپنے بندہ خاص زکریہ پر فرمائی, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر حضرت زکریہ علی نبینا و علیہ السلام کے حالات پڑھ کر سنائے جا رہے ہیں کہ اب ہم آپ سے بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا ایک خاص بندہ زکریہ گزرا ہے جس پر اللہ تعالیٰ نے خاص فضل و رحمت فرمایا تھا. اذ نادا ربہ نداء خفیہ, جبکہ انہوں نے بڑے چپکے سے دل ہی دل میں اپنے رب کے حضور دعا کی. قال ربی انی وہن العظم, اور دعا کیا کی, انی وہن العظم منی, کہ اے میرے رب میری ہڈیاں جو ہیں یہ کمزور ہو چکی ہیں بوسیدہ ہو چکی ہیں, یعنی میں بالکل بڑھاپے کی عمر میں پہنچ چکا ہوں. واشتعل الرأس شیبا, اور میرا جو سر ہے یہ بالکل سفید ہو چکا ہے بڑھاپے کی وجہ سے. وَلَمْ أَكُن بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا, اور اے میرے رب میں کبھی بھی تجھ سے دعا کرنے کے بعد نامراد نہیں رہا, جب بھی میں نے تجھ سے مانگا تو نے مجھے عطا کیا,
یہ میرے حالات و واقعات ہیں کہ میں بالکل بوڑھا ہو چکا ہوں، اور اتنا بوڑھا کہ میرا سر جو ہے وہ سفیدی سے چمک رہا ہے۔ تو اب وہ دعا کیا مانگنے جا رہے ہیں اس کی ڈیٹیل آگے آئے گی۔ بیسیکلی سورہ آل عمران کے اندر بھی یہ ذکر گزرا ہے کہ سیدہ مریم کے پاس جب سیدنا زکریا علیہ السلام نے بے موسمی پھل دیکھے تو وہیں سے ان کو یہ بات کلک ہوئی کہ اگر اللہ تعالیٰ حضرت مریم کو بغیر موسم کے، جن پھلوں کا وہ موسم نہیں تھا، ان پھلوں کو بغیر موسم کے بھی عطا فرما سکتا ہے تو مجھے بھی اس بڑھاپے کے اندر، جبکہ میری بیوی بھی بانجھ ہے اور میں بوڑھا ہو چکا ہوں، اولاد عطا فرما سکتا ہے۔ تو وہاں پر انہوں نے یہ دعا کی تھی۔ اس کا کانٹیکسٹ جو ہے وہ سورہ آل عمران کے اندر موجود ہے۔ تو اب وہ کہتے ہیں میرے رب، جب بھی میں نے تجھ سے دعا کی ہے کبھی نامراد نہیں رہا۔ وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِنْ وَرَائِي وَكَانَتِ امْرَأَتِي عَاقِرًا، اور میں ڈرتا ہوں اپنے بعد، اپنے جو بے دین قسم کے رشتہ دار ہیں ان کے معاملے میں، کہ میرے اس دعوت کے کام کو آگے لے کر چلنے والا کوئی میرا نائب، کوئی میرا اسسٹنٹ تو ہونا چاہیے جو میری اس دعوت کو اس طریقے سے آگے لے کر چل سکے۔ تو میں جو ہوں ڈرتا ہوں کہ، یعنی یہ میری جو اتنی محنت سے میں نے دعوت کھڑی کی ہے، یہ کہیں برباد نہ ہو جائے۔ وَكَانَتِ امْرَأَتِي عَاقِرًا، اور میری بیوی جو ہے یہ بانجھ ہے، یعنی اپنے سارے وہ جو حالات و واقعات ہیں انہوں نے پیش کر دیے، اور یعنی دنیاوی اعتبار سے سائنٹیفکلی سپیکنگ ان کو اولاد ہونے کے کوئی چانسز نہیں تھے، وہ انہوں نے اپنے سارے حالات و واقعات اپنے رب کے سامنے رکھ دیے۔ فَهَبْ لِي مِن لَّدُنكَ وَلِيًّا، تو مجھے اپنے پاس سے ایک وارث عطا فرما دے، يَرِثُنِي وَيَرِثُ مِنْ آلِ يَعْقُوبَ، جو میرا بھی وارث بنے اور آل یعقوب کا، یعنی یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے، یہ بنی اسرائیل میں سے تھے۔ تو وہ بنی اسرائیل کو جو اللہ تعالیٰ نے وراثت میں ایک نبوت عطا فرمائی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے، جو ہزاروں انبیاء کا سلسلہ شروع ہوا، اسی میں سے مجھے بھی ایک اولاد عطا فرما تاکہ یہ اس توحید کے مشن کو، یہ دعوت کو آگے لے کر چل سکے۔ وَجْعَلْهُ رَبِّي رَضِيًّا، اور اے رب اسے اپنا پسندیدہ بندہ بنانا، یعنی مجھے اولاد بھی عطا ہو، تیرا پسندیدہ بندہ ہو، میری اس دعوت کا جو ہے وہ والی بنے، وارث بنے، اور اس دعوت کے کام کو آگے لے کر چلے۔ یہ انہوں نے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے ان کو پھر نبی عطا فرما دیا، یعنی صرف وارث نہیں بلکہ وہ نبوت سے بھی سرفراز فرمایا۔ یا زکریہ، اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت زکریہ علیہ السلام کے لیے جو ہے وہ پیغام آ رہا ہے، یا زکریہ، اے زکریہ، اِنَّا نُبَشِّرُكَ بِغُلَامٍ، بے شک میں تمہیں خوشخبری دیتا ہوں ایک لڑکے کی، اسمہو یحییٰ، جس کا نام ہوگا یحییٰ، لَمْ نَجْعَلْ لَهُ مِنْ قَبْلُ سَمِيًّا، اور ہم نے اس نام کا کوئی بھی شخص اس سے پہلے پیدا نہیں فرمایا۔ یہ ایک یونیک نام والا لڑکا تمہیں عطا فرما رہے ہیں، یحییٰ جس کا نام ہے۔ قال ربی انا یکون لی غلام، تو انہوں نے عرض کی کہ اے میرے رب، مجھے لڑکا کیسے ہو سکتا ہے، میری کیسے اولاد ہو سکتی ہے، وکانت امراتی عاقرہ، جبکہ میری بیوی جو ہے وہ بانجھ ہے، وقد بلغت من الکبر عتیہ، اور میں بڑھاپے کی بھی انتہا کو پہنچ چکا ہوں، اتنا بوڑھا ہو چکا ہوں کہ اب وہ جو مردانہ قوت ہے وہ میرے اندر اس طریقے سے نہیں رہی، اور میری بیوی بھی بانجھ ہے، وہ بھی بڑھیا ہو چکی ہے 80-90 سال کی، تو مجھے اولاد کیسے ہو سکتی ہے۔ اب یہ بڑی حیران کن بات ہے، ایک طرف تو وہ اپنے یہ معاملات میں دعا بھی کر رہے ہیں اس دعا کے دوران، اور یہ پیغمبر ہے، کوئی عام انسان نہیں ہے، مسلمان ہونے کی حیثیت سے ایک عام انسان کا بھی عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے تو کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ اب اللہ تعالیٰ ان کو خوشخبری بھی دے رہا ہے بیٹے کی، اس کے باوجود پھر وہ اپنا وہم نکالنے کے لیے بات کر رہے ہیں کہ مجھے اولاد کیسے ہوگی، میں بوڑھا ہو چکا ہوں، میری بیوی بھی بانجھ ہے۔ یہ بات ایک پیغمبر کے شایان شان نہیں ہے، اور خدا نخواستہ یہی بات کسی بخاری اور مسلم کی حدیث میں آئی ہوتی تو منکرین حدیث فوراً اعتراض کرتے، دیکھو جی کتنی نانسنس باتیں بخاری اور مسلم میں لکھی ہیں کہ ایک نبی جو ہے وہ دعا کر رہا ہے اللہ سے اور اللہ اس کو بشارت دے رہا ہے، پھر بھی وہ اللہ سے آگے آرگومنٹ کر رہا ہے کہ اللہ میری تو بیوی بانجھ ہے، میں بوڑھا ہو چکا ہوں، میری اولاد، دیکھو جی یہ تو بخاری مسلم کی حدیثیں تو ہمیں یہ بتا رہی ہیں کہ نبیوں کو تو اللہ پہ یقین کوئی نہیں تھا۔ اب میں ان کو یہ منکرین حدیث کو پھکی دیتا ہوں کہ دنیا کی کس لغت کے تحت، کس لاجک کے تحت یہ حضرت زکریا علیہ السلام کا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ یہ کمیونیکیشن ہے کہ میری بیوی جو ہے بانجھ ہو چکی ہے، جبکہ اللہ نے ان کو بشارت بھی دے دی ہے، اللہ کے لیے کوئی مشکل تھا یہ؟
تو اس سے پھر دوسرے نظریے کو سپورٹ ملتی ہے جو ہمارا نظریہ ہے کہ نبی چاہے کسی بھی مرتبے پر ہو بحیثیت انسان, اس کے اندر وہی ساری چیزیں اٹیچ ہوتی ہیں جو انسان کے ساتھ ہوتی ہیں. انسان جو ہے ظاہر ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ نے اس کی زندگی کو اسباب کے ساتھ جوڑا ہوا ہے, تو اسباب کی فکر ضرور ہوتی ہے, مسبب الاسباب پر نظر ہوتی ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ اسباب کے اوپر بھی سارے معاملات لے کے چلنے ہوتے ہیں. اس طریقے سے نہیں ہے کہ آپ بالکل جو ہے وہ, جیسا کہ جامعہ ترمذی میں حدیث ہے کہ پہلے اونٹ کو باندھو پھر اللہ پر توکل کرو. اللہ پر توکل کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اسباب کو چھوڑ دیں. کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے ہی دنیا کو اسباب کے ساتھ جوڑا ہوا ہے. اب اگر کوئی شخص یہ کہے کہ میں اللہ کا ذکر کروں گا میری خود بخود پیاس بجھ جائے گی, تو کبھی نہیں بجھے گی. پیاس کو بجھنے کا ذریعہ اللہ تعالیٰ نے پانی کو بنایا. آپ بسم اللہ پڑھ کے اپنی بھوک ختم نہیں کر سکتے. بھوک کو مٹانے کا ذریعہ اللہ تعالیٰ نے گندم کو, یہ کھانے والی چیزوں کو بنایا. تو یہ بالکل فنیٹک سوچ ہے کہ آپ جو ہے وہ اسباب کو چھوڑ دیں. صحیح جو مسلمانوں کی سوچ ہے کتاب و سنت کی تعلیمات کی, وہ یہ ہے کہ آپ اسباب کو اختیار کریں گے لیکن توکل مسبب الاسباب پر کریں گے. نہ تو اسباب کو ترک کرنا ہے اور نہ مسبب الاسباب سے نظر ہٹانی ہے. یہ دونوں چیزیں پیلل میں لے کر چلنی ہیں. اور وہی چیز ہے کہ حضرت زکریا علیہ السلام اگرچہ پیغمبر تھے, لیکن ان کو ساتھ ساتھ یہ بھی چیز پتا تھی کہ یہ ہے تو اتنا امپوسیبل کام ہے, تو بحیثیت انسان ان کے دل میں یہ بات آئی کہ میں اللہ تعالیٰ سے مزید کلیریفیکیشن کر دوں گی. یہ کس طرح ہوگا, یہ وارث مجھے ہی کیا عطا ہونا ہے یا کوئی اور میرا وارث بنایا جائے گا؟ کس طریقے سے مجھے وہ بچہ عطا ہوگا؟ کیا میرے ہی اپنے صلب سے یہ بچہ پیدا ہوگا یا کوئی اور بچہ مجھے عطا کیا جائے گا؟ کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے بنا بنایا کوئی بچہ آسمان سے نازل ہو رہا ہے؟ یہ کیا معاملات ہونے والے ہیں؟ تو اب اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب ارشاد فرمایا, قال کذلک, اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسی طرح ہو کر رہے گا. قال ربک ہوا علی حین, اور تیرے رب کے لیے یہ بہت ہی آسان ہے, یعنی اتنی بڑی عمر میں اولاد دینا اللہ تعالیٰ کے لیے فزیکل فینومینا آف نیچر کو توڑنا کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ فزیکل فینومینا آف نیچر کا ایشو جو ہے یہ انسانوں کے ساتھ اٹیچ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے تو قانون قدرت کو توڑنا کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ قانون اسی کے بنائے ہوئے ہیں, جب چاہے وہ توڑ دے, جب چاہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ کو ٹھنڈا فرما دے, جب چاہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے سمندر میں راستہ بنا دے. لیکن یہ ہمیشہ نہیں کرتا, کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے, اور خصوصاً انبیاء کے ساتھ یہ معجزات ہوتے ہیں تاکہ ان کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی شناخت ہو, کیونکہ وہ دنیا میں اللہ تعالیٰ کے ریپریزنٹیٹو ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرمایا کہ یہ ہمارے لیے آسان ہے. وَقَدْ خَلَقْتُكَ مِنْ قَبْلُ لَمْ وَلَمْ تَكُ شَيْئًا, اور اے زکریا اس سے پہلے ہم نے تجھے بھی تو پیدا کیا تھا جبکہ تو کوئی شے نہیں تھا, تیرا نام و نشان نہیں تھا تو تجھے بھی تو ہم نے پیدا کیا نا. تو ہمارے لیے کوئی مشکل چیز ہے کہ بڑھاپے کی عمر میں کسی کو اولاد عطا فرمانا؟ جب تو کوئی شے نہیں تھا اس وقت ہم نے تجھے پیدا کیا, تیری کریشن ایکس نہیں لو ہوئی ہے, عدم محض سے وجود بخشا ہے تجھے. جب تو کوئی شے نہیں تھا تو تجھے ہم نے پیدا کر دیا. اب تجھے بڑھاپے میں اولاد عطا کرنا یہ ہمارے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے, ہمارے لیے تو بڑا آسان کام ہے. یہ فزیکل فینومینا آف نیچر تو دنیا کے دار, جو دنیا کے لوگ ہیں یا دنیا کے سائنٹسٹ ہیں, جو دنیا کے انٹلیکچوئلز ہیں, ان کے لیے ایشوز ہیں, اللہ تعالیٰ کے لیے تو کوئی ایشو نہیں. ویسے تو جو فزیکل فینومینا آف نیچر ہے ان کے پیچھے بھی اللہ تعالیٰ کا اگر امر کن نہ ہو تو یہ بھی امپاسبل ہے. ماں کے پیٹ میں بچے کی کس طرح پرورش ہوتی ہے, کس طرح یہ بچہ بن کے باہر آتا ہے, یہ اتنا بڑا کمپلیکس ایشو ہے کہ انسان سوچ نہیں سکتا. جو آلریڈی کام ہو رہے ہیں یہ بہت کمپلیکس ہے, اور ان ساری چیزوں کے پیچھے ایکسپلینیشن جو ہے وہ گاڈ ہے. گاڈ از دی اونلی ایکسپلینیشن آف آل دا فزیکل فینومینا ان دس یونیورس. اللہ ہی ایکسپلینیشن ہے تمام فزیکل فینومینا آف نیچر جو دنیا میں ہو رہے ہیں, ان کے پیچھے خدا ہے ہر فزیکل فینومینا کے پیچھے, تو جب چاہے ان کو توڑ بھی دے سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے تمہیں اس وقت بھی زکریا پیدا کیا جب تم کوئی قابل ذکر شے نہ تھے. قال رب اجعل لی آیا, تو انہوں نے کہا اے میرے رب میرے لیے کوئی نشانی ٹھہرا دے. یعنی ابھی بھی مزید تسلی کر رہے ہیں کہ یا اللہ کوئی اس طرح کی فزیکل نشانی, یہ تو مجھے بشارت تو دے دی, لیکن کوئی ایسی نشانی میرے لیے ظاہر فرما دے کہ جب وہ نشانی ظاہر ہو تو مجھے پتہ چل جائے کہ اچھا اب یہ, یعنی ان کو اب اس اعتبار سے بھی فکر پڑ گئی کہ یہ پریگنینسی کب ٹھہرے گی, کب بچہ ہوگا, یہ مجھے جو امید دلائی گئی ہے یہ کتنے سالوں بعد پوری ہو. بعض کا مطلب خوشخبری تو دے دی, ہو سکتا ہے 10 سال بعد پوری ہو. تو انہوں نے کہا یا اللہ میرے لیے کوئی جو ہے وہ
آیا، کوئی نشانی، کوئی معجزہ مقرر فرما دے تاکہ مجھے اس مائل سٹون سے یہ بات پتہ چل جائے کہ اب میرے لیے یہ ڈیسیژن ہو گیا. قال آیتک الا تکلم الناس ثلاث لیال سویہ. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تیرے لیے نشانی یہ ہے کہ تو بالکل صحیح اور سالم ہونے کے باوجود تین راتوں تک لوگوں سے کلام نہیں کر سکے گا، یعنی زبان بند ہو جائے گی. حضرت زکریا علیہ السلام کی اللہ تعالیٰ نے تین دن کے لیے، تین دن اور تین راتوں کے لیے زبان بند فرما دی، یعنی قدرت کے باوجود وہ بول نہیں سکتے تھے، صرف اشاروں سے گفتگو کرتے تھے. جب ان پہ یہ کیفیت آئی تو یہ نشانی تھی کہ اب ان کی بیوی کے ہاں حمل ٹھہر چکا ہے حضرت یحییٰ علیہ السلام کے لیے. فخرج علی قومہ من المحراب. پس حضرت زکریہ علیہ السلام ایک دن اپنی اس محراب سے باہر نکلے اپنی قوم کی طرف. فاوحا الیہم، اور اشاروں سے انہوں نے اپنی قوم سے خطاب کیا، اشاروں سے انہوں نے خطاب کیا کیا، ان سبحوا بکرۃ وعشیہ، کہ اللہ تعالیٰ کی صبح و شام پاکی بیان کرو. یعنی زکریہ علیہ السلام کی زبان تو بند ہو گئی، وہ اپنی قوم کو ظاہر درس دیا کرتے تھے، انہوں نے خانقاہ بنائی ہوئی تھی ٹیمپل آف سولیمن، ہیکل سلمانی میں بیٹھ کے دعوت و تبلیغ کا کام کیا کرتے تھے اس خانقاہ میں. تو جب وہ یہ معاملات ہوئے، اس وقت زبان بند ہو گئی، تو وہ جب اس خانقاہ سے باہر لوگوں کو ایڈریس کرنے کے لیے نکلے تو انہوں نے اشاروں سے گفتگو کی کہ اللہ اللہ کرو. جو میں کہتا ہوں نا، اشاروں کی زبان جو ہے یونیورسل زبان ہے، اشاروں کی زبان ایسی ہے جو دنیا میں ہر جگہ سمجھی جاتی ہے. یعنی آپ دنیا میں کہیں پر بھی جا کے اگر کسی کو کہیں کہ یوں اشارہ کریں گلاس کا، تو وہ سمجھ جائے گا اس نے پانی پینا ہے. اگر یوں اشارہ کرے تو وہ سمجھ لے گا کچھ کھانے کے لیے مانگ رہا ہے. تو حضرت زکریہ علیہ السلام نے اشاروں میں گفتگو کی اس پبلک کے ساتھ جو ان کے امتی تھے کہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو. کیوں ذکر کرو؟ کہ یہ خاص فیصلے کا وقت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اللہ تعالیٰ ایک بہت بڑا ڈیسیژن لینے والا ہے. یہ دو معجزانہ پیدائشیں ہیں، حضرت یحییٰ علیہ السلام کی پیدائش بھی معجزہ ہے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش بھی معجزہ ہے، دونوں ایک وقت میں ہوئے ہیں. حضرت یحییٰ علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تصدیق کرنے والے. تو حضرت زکریہ نے کہا کہ اللہ کا خوب ذکر کرو، بہت بڑا ایک الٹیمیٹ ڈیسیژن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہونے والا ہے. یا یحییٰ، اب اللہ تعالیٰ نے ٹو کٹ دا سٹوری شارٹ کرتے ہوئے، یعنی وہ سارا معاملہ ہوا، حضرت یحییٰ علیہ السلام جو ہے وہ پیدا بھی ہو گئے اور وہ لڑکپن کی عمر کو بھی پہنچ گئے، اب حضرت یحییٰ علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی ہو رہی ہے. یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ، اے یحییٰ کتاب کو مضبوطی سے پکڑ لو. اب یہ مضبوطی سے پکڑنا یہ نہیں کہ اس کو ایسے پکڑ لو، مراد یہ اس کی تعلیمات کو پکڑ لو. اچھا، اب اس سے یہ بات ظاہر ہوئی کہ اللہ کے پیغمبر بھی جو ہے نا، ان کو بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ کتاب کی تعلیمات کو پکڑیں. تو حضرت یحییٰ کو اللہ نے کوئی کتاب نہیں عطا فرمائی تھی، اس سے پہلے جو ہے وہ تورات موجود تھی، زبور موجود تھی، کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت داؤد علیہ السلام اس سے پہلے گزر چکے تھے. تو ایک پیغمبر کو بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ بھی اس کتاب کو پکڑیں جو آپ کو وراثت میں ملی ہے، جو ہم بار بار کہتے ہیں کہ اس کتاب کو پکڑنا ہے تب ہم اللہ تک پہنچ سکتے ہیں، کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کو اللہ نے کوئی کتاب عطا نہیں فرمائی تھی، لیکن ان کو کہا کہ تم بھی اپنی کتاب کی پیروی کرو جو تم سے پہلے پیغمبروں کو دی گئی ہے. حضرت یحییٰ علیہ السلام کوئی رسول نہیں تھے، وہ نبی تھے، اللہ نے ان کو نبی بنایا تھا. شریعت جو ہے وہ آپ سمجھ لیں موسوی، اور اسی طریقے سے حضرت داؤد علیہ السلام کی جو دعوت و تبلیغ کا کام تھا اسی کے وارث بن کر آئے تھے. تو ان کو بھی کہا جا رہا ہے کتاب کو پکڑو، یعنی پیغمبر کی نجات بھی کتاب کو پکڑنے میں. اب یہاں پہ یہ بہت امپورٹنٹ اس لیے ہے کہ یہ اس شخص کو نہیں کہا جا رہا کہ جس کے اوپر کتاب نازل ہوئی ہے، اس کو تو سمجھ آتا ہے کہ اس کو کہا جا رہا ہے کہ کتاب لے لے بھائی، اللہ پہ دے دے تو لینی ہے ظاہر ہے. یہ اس شخص کو کہا جا رہا ہے جس پہ کوئی کتاب نہیں نازل ہوئی، اس کو کہا جا رہا ہے ایک عام انسان کی حیثیت سے اس کو سوچیں کہ بھائی تم اس کتاب کی پیروی کرو جو اگلے انبیاء کو دی گئی ہے. بہت امپورٹنٹ بات ہے. وَآتَيْنَاهُ الْحُكْمَ سَبِيَّا، اور ہم نے انہیں بچپن ہی میں دانائی عطا فرما دی تھی، یعنی چھوٹی عمر میں ہی اللہ تعالیٰ نے ان کو علم و حکمت سے نوازا تھا. وَحَنَانًا مِن لَّدُنَّا وَزَكَاهُ، اور ہم نے ان کو دل کی نرمی عطا فرمائی تھی اور نفس کی پاکیزگی عطا فرمائی تھی. وَكَانَ تَقِيًّا، اور وہ بڑے ہی پرہیزگار تھے. اور سورہ آل عمران میں آتا ہے کہ عورتوں سے بچنے والے تھے، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی بچپن کی عمر میں سوز و گداز عطا فرمایا تھا اور ان کے دل کے اندر تقویٰ ڈال دیا تھا کہ بچپن کی عمر ہی سے ان کو دانائی عطا فرما دی. وَبَرٌّ بِوَالِدَيْهِ،
اور اپنے والدین کے خدمت گزار تھے وہ. وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا عَصِيًّا, اور ہم نے ان کو جابر اور سرکش نہیں بنایا تھا. یعنی ظاہر ہے کہ بڑھاپے کی عمر میں جس کو اولاد ملی ہے وہ اولاد بھی بڑی لاڈلی ہوتی ہے, تو لاڈ پیار جو ہے وہ بعض اوقات اولاد کو بگاڑ دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ, میں ایسا نہیں تھا, لاڈلے ضرور تھے لیکن وہ اپنے بوڑھے ماں باپ کے ساتھ سرکش نہیں تھے, ان کے بڑے اطاعت گزار تھے اور ان کی جو وہ احترام کرنے والے تھے, بڑے نرم دل تھے. وسلام علیہ یوم ولد و یوم یموت و یوم یبعث حیا, اور سلامتی ہو اس دن پر جس دن یحییٰ پیدا ہوئے. بہت بڑا اللہ کا ڈیسیژن تھا, ایک انبیلیویبل ڈیسیژن تھا. سلام ہو اس دن پر جس دن وہ پیدا ہوئے, و یوم یموت, اور سلام ہو اس دن پر جس دن انہیں موت آئی. و یوم یبعث حیا, اور سلامتی ہو ان پر اس دن بھی جس دن وہ دوبارہ اٹھائے جائیں گے. یعنی تین جو بڑے بڑے دن ان کی زندگی میں آنے والے ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان پر سلامتی فرمائی ہے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. تو اللہ تعالیٰ نے پرٹیکولر حضرت یحییٰ کے لیے فرمایا کہ سلام ہو یحییٰ پر اس دن جس دن وہ پیدا ہوا, اس دن جس دن اسے موت آئی, اور اس دن اس پر اللہ کی سلامتی ہو جس دن قیامت والے دن وہ اٹھایا جائے گا, یعنی اللہ کی سلامتی میں وہ اٹھائے جائیں گے. تو یہ بھائیوں کچھ اور دعوت تھی پکڑ کے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب اور بریلوی مکتبہ فکر کے علماء نے اس آیت سے جو ہے وہ میلاد ثابت کر دیا. وہ کہتے ہیں دیکھیں جی, اس میں آتا ہے سلامتی ہو اس دن پر جس دن وہ پیدا ہوئے, جس دن وہ مریں گے, اور جس دن وہ اٹھائے جائیں گے. اس میں میرے بھائی میلاد کا ذکر تو موجود ہے. میلاد تو ہر بندے کا ہوتا ہے, چاہے کافر ہو, مسلمان ہو, جانور ہو, انسان ہو, کوئی بھی ہو, پیدا تو ہوتا ہے اور مرتا بھی ہے, یہ تو ہر بندے کے ساتھ کامن ہے. یہ سلامتی کہی جا رہی ہے ان پر کہ اللہ تعالیٰ کے وہ خاص بندے تھے, اللہ تعالیٰ نے ان پر سلامتی فرمائی جس دن وہ پیدا ہوئے, جس دن وہ اٹھائے گئے دنیا سے, اور جس دن قیامت والے دن وہ اٹھائے جائیں گے. ان تینوں دنوں میں اللہ تعالیٰ کے وہ برگزیدہ ہیں, اللہ تعالیٰ کی ان پر سلامتی ہو نیک اعمال اختیار کرنے والے. اور اسی کا حکم ہمیں بھی قرآن حکیم میں ہوا ہے. یہ میلاد تو ساروں کے بھی منایا جائے گا, اگر یہ میلاد کا رزلٹ نکالنا, اس طرح تو قرآن حکیم سے آپ جو مرضی نکالتے رہیں. پھر تو اس میں یہ آ رہا ہے کہ جس دن ان پر موت ہوئی اس دن بھی پھر خوشی منانی چاہیے نا, کیونکہ سلامتی ہو اس دن پہ جس دن وہ پیدا ہوئے, جس دن وہ مریں گے. تو اب یہاں سلامتی کا معنی آپ پیدائش والے دن خوشی کر لیں, مرنے والے دن جو ہے وہ آپ یہ کر لیں کہ غم, تو اس میں تو نہیں ہے. سلامتی کا ذکر ہے, اس کا مطلب ہے آپ نے ترجمہ غلط کر لیا. سلامتی کا ترجمہ میلاد منانا تو ہے نہیں ہے, ورنہ تو ہے کہ پھر خوشیاں مناؤ جس دن یحییٰ پیدا ہوئے, جس دن یحییٰ مرے خوشیاں مناؤ, یہ ترجمہ کر لیں. سلام ہے, سلامتی ہے ان پر, اور قرآن حکیم میں ہر مسلمان کے لیے ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, سورہ آل عمران آیت نمبر 102. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ, اے ایمان والو اللہ کا تقویٰ اختیار کرو جیسا کہ تقویٰ اختیار کرنے کا حق ہے. ولا تموتن الا وانتم مسلمون, اور دیکھنا تمہیں موت اس حال میں آئے, وانتم مسلمون, کہ تم سر تسلیم خم کرنے والے ہو, تم پر سلامتی ہو, تم مسلم ہو. یہ سلام کا لفظ یہاں پر بھی آیا, یہ تو ہر مسلمان کو کہا گیا ہے کہ دیکھنا تمہیں موت اس حال میں آئے کہ تم مسلم مرو, تم پر اللہ کی سلامتی ہو. پھر تو پوری دنیا کے مسلمانوں کا میلاد منایا جانا چاہیے جتنے بھی نیکوکار ہیں. اور حالانکہ الٹ ہو رہا ہوتا ہے, یہ بزرگوں کے مرے ہوئے بزرگوں کے وفات کے دن منا رہے ہوتے ہیں. ہونا چاہیے پھر سارے بزرگوں کے, اگر منانے ہیں تو ان کے پیدائش کے دن منائے اور باقی سارے مسلمانوں کے منائے. تو یہ کہا جا رہا ہے کہ تم زندگی ایسے گزارو, تقوی کی زندگی گزارو. ولا تموتن الا وانتم مسلمون, اور تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ اللہ کی سلامتی ہو تم پر, تم سر تسلیم خم کرنے والے ہو اللہ تعالیٰ کے حضور, اس حال میں تمہیں موت ہے. اور ساتھ ہی اگلی آیت میں بتا دیے یہ کیسے ہوگا, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. یہ اگلی آیت ہے سورہ آل عمران آیت نمبر 103. دیکھو سب کے سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور آپس میں فرقہ واریت میں مت بڑھو. تو جن بزرگوں نے فرقے بنائے, امت کو بانٹ دیا, قرآن کو چھوڑ کے اپنی کتابیں ان کے ہاتھ میں پکڑا دیں, وہ کہاں پہ ان کے سلامتی ہے؟ وہ تو ہو سکتا ہے کہ جس دن پیدا ہوئے تھے اس دن بھی ان پر لعنت پڑی ہو, اور جس دن مریں گے اس دن جو ہے وہ شکر ادا کیا ہو فرشتوں نے اور شیطان رویا ہو. تو یہ تو اللہ کو پتا ہے نا کہ کس کے ساتھ کیا معاملے ہوئے ہیں. تو یہ سلامتی بتائے گی اس کے لیے جو قرآن کو پکڑتا اور فرقوں میں نہیں پڑتا. اور یہ حبل اللہ قرآن, میں اس لیے کہہ رہا ہوں, یہ اپنی طرف سے تشریح نہیں میں کر رہا,
وہ فاروق رضوی صاحب ہیں بریلویوں کے، وہ اس کی اپنی طرف سے تشریح کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور بھائی اس کی تشریح اللہ کے محبوب خود کر گئے صلی اللہ علیہ وسلم. چار حدیثیں ہیں صحیح مسلم میں اوپر تلے، کتاب الفضائل چیپٹر میں سیدنا علی کے فضائل والے باب میں غدیر خم کی جو حدیث جو ہم نے اپنے منہج پہ لکھی ہے، انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 6225 سے 6228 تک، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غدیر خم کے موقع پر ارشاد فرمایا تھا، اے لوگو آگاہ ہو جاؤ، میں بھی ایک انسان ہوں، قریب ہے کہ اللہ کا قاصد یعنی موت کا فرشتہ میرے پاس آئے اور میں اس کی دعوت قبول کر لوں. میں اپنے بعد تم میں دو بھاری چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ان میں سے ایک اللہ کی کتاب ہے، یہ اللہ کی رسی ہے، تم اللہ کی کتاب کو پکڑو، اپنا تعلق اس کتاب کے ساتھ مضبوط کرو. اللہ کی کتاب اللہ کی رسی ہے، جو اسے پکڑے گا وہ ہدایت پر ہوگا اور جو چھوڑ دے گا گمراہ ہو جائے گا. اور پھر زید ابن ارقم کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار ہمیں ابھارتے رہے، اللہ کی کتاب اللہ کی کتاب اللہ کی کتاب اللہ کی کتاب اللہ کی رسی ہے. صحیح مسلم 6225 سے 6228 تک چار حدیثیں. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوسری بھاری چیز میرے اہل بیت ہیں، میں اپنے اہل بیت کے معاملے میں تمہیں اللہ سے ڈراتا ہوں، میں اپنے اہل بیت کے معاملے میں تمہیں اللہ سے ڈراتا ہوں، میں اپنے اہل بیت کے معاملے میں تمہیں اللہ سے ڈراتا ہوں، یعنی میرے بعد ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا. اب یہ امت نے بالکل الٹ کیا، قرآن کو بھی چھوڑ دیا اور اہل بیت کے ساتھ بھی وہ ظلم کیا کہ جس کی داستان ہمیں اگلے انبیاء کرام علیہ السلام کے معاملات میں بھی نہیں ملتی، ولیعوذ باللہ تعالی. بہرحال یہ ایک تلخ حقیقت ہے. بہرحال یہاں سے میں نے یہ ثابت کیا کہ حبل اللہ واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اس سے مراد ہے قرآن حکیم. تو یہ جو میلاد اسے ثابت کر رہے ہیں، یہ تو کہا جا رہا ہے کہ ایسی زندگی گزارو کہ تم پر سلامتی ہو، کہ جب تم پیدا ہوئے وہ سلامتی کا دن، وہ تو چلے ماں باپ کے لیے سلامتی کا دن، جب تم مرو تو اس حال میں مرو کہ سلامتی کے ساتھ، اور قیامت والے دن بھی پھر سلامتی کے ساتھ اٹھائے جاؤ. جو بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، قیامت والے دن اللہ کے عرش کے سوا کوئی اور سایہ نہیں ہوگا، اور سات قسم کے لوگ ہیں جنہیں اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہوگا. ان میں سے ایک شخص وہ ہے جس نے جوانی میں توبہ کی، ایک شخص وہ ہے جس کا دل مسجد میں اٹک رہا ہو، ایک شخص وہ ہے کہ جو دائیں ہاتھ سے صدقہ کرے اور بائیں کو خبر نہ ہو، ایک شخص وہ ہے کہ جسے حسب و نصب والی عورت برائی کی طرف بلائے اور وہ کہے کہ مجھے اللہ سے ڈر لگتا ہے. تو یہ بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے. مشکات میں آپ کو پہلی ہی جلد میں کتاب المساجد مسجدوں والا جو چیپٹر ہے، اس میں پہلی فصل میں آپ کو یہ حدیث مل جائے گی کہ وہ سات لوگ کون سے ہیں. ان میں سے ایک وہ بھی ہے کہ جو تنہائی میں بیٹھ کے اللہ کو یاد کرے اور اللہ کے خوف سے اس کی آنکھوں میں آنسو آ جائے، اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہو. تو قیامت والے دن اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہونا، یہ قیامت والے دن آپ پر سلامتی ہے. تو اس سلامتی کی کوشش کرنی ہے بھائی، سے کو میلاد نہیں ثابت ہو رہا. ڈاکٹر طلب قادری صاحب، لوگوں کو دھوکہ دینا چھوڑ دیں. وسلام علیہ یوم ولد یوم یموت ویوم یبعث حیا. اچھا، یہ معجزانہ پیدائش ہوئی حضرت یحییٰ علیہ السلام کی، اور پیرلل میں حضرت یحییٰ علیہ السلام کے جو والد تھے زکریا علیہ السلام، یہ خالو ہے سیدہ مریم کے. سیدہ مریم کی کفالت جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے معجزانہ طور پر حضرت زکریا کے سپرد ہوئی. اس کا ڈیٹیل ذکر سورہ آل عمران میں موجود ہے کہ انہوں نے قلمیں ڈالی، اور جس کی قلم جو ہے وہ پانی کے بہاؤ کے اپوزٹ چلنا شروع ہو گئی تو وہ کفالت کرے گا زکریا کی، حضرت مریم کی. حضرت زکریا علیہ السلام کی جو قلم تھی وہ اپوزٹ سمت میں چلنا شروع ہو گئی. اشاراتاً قرآن میں صرف قلموں کا ذکر ہے، باقی ہمیں جو ہے وہ ڈیٹیل اس کی جو ہے وہ اسرائیلی روایات کے اندر ملتی ہے. تو زکریا علیہ السلام خالو بھی تھے سیدہ مریم کے، اور پیر و مرشد بھی تھے، ظاہر اس خانقاہ کے متولی تھے. ٹیکلو جو یہ تھا ہیکل سلمانی، ٹیمپل آف سلیمان، اس کے متولی تھے حضرت زکریا علیہ السلام. وہاں پر حضرت مریم کو سورہ آل عمران میں آتا ہے کہ ان کی والدہ نے یہ منت مانی تھی کہ اگر میرے ہاں اولاد ہوئی تو میں اس کو وقف کر دوں گی ہیکل سلمانی کی خدمت کے لیے. لیکن وہ جب پیدا ہوا تو وہ لڑکی پیدا ہو گئی. اب ان کو تو تھا مجھے بیٹا اللہ تعالیٰ دے گا تو میں کسی دربار کی خدمت کے لیے نہیں، اللہ کے دربار کی خدمت کے لیے. یعنی اس دعوت و تبلیغ کا جو مرکز تھا، دعوت توحید کا گڑھ تھا جو اس وقت، ٹیمپل آف سلیمان، ہیکل سلمانی، اس کی خدمت کے لیے. اب جب وہ بیٹا کی بجائے بیٹی پیدا ہو گئی تو انہوں نے کہا اللہ میں نے تو بیٹی جنی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اسے کیا پتا تھا کوئی بیٹا اس بیٹی جیسا نہیں ہو سکتا، جو ہم نے تجھے بیٹی دی ہے نا، اس بیٹی جیسا تو لوگوں کا بیٹا نہیں ہو سکتا، سیدہ مریم. اور پھر اللہ تعالیٰ نے وہ جو دعا تھی وہ کنورٹ کر دی اس اعتبار سے کہ پھر مریم کے ہاں وہ بیٹا پیدا ہوا جس کی پیدائش معجزانہ تھی سیدنا
عیسیٰ ابن مریم علیہم السلام، ان دونوں پر اللہ کی سلامتی ہو. اور یہ واحد عورت ہے مریم جن کا نام قرآن میں آیا ہے. پورے قرآن میں کسی عورت کا نام نہیں آیا، کسی نبی کی بیوی کا نام نہیں آیا. ہمیشہ آتا ہے نوح کی بیوی، لوط کی بیوی، اسی طریقے سے باقی انبیاء اکرام علیہ السلام کا ذکر بھی آتا ہے، یا فرعون کا آیا تو فرعون کی بیوی. اس طرح قرآن حکیم اتنی پردے میں گفتگو کرتا ہے. اور مریم کا نام صرف اس لیے آیا کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ تھیں، اور حضرت سیدہ مریم کے اوپر جو ہے وہ تہمت لگی تھی. اور ان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے چونکہ والد کوئی نہیں تھے، موجزانہ پیدائش تھی، ان کو ان کی والدہ کی طرف منسوب کیا جاتا تھا. اس اعتبار سے سیدہ مریم کا نام آیا ہے قرآن حکیم میں، بلکہ اس نام کے اوپر سورت ہے جو ہم سورہ مریم پڑھ رہے ہیں. اور یہ اس اعتبار سے بڑی اہم ترین چیز ہے کہ قرآن حکیم ہی وہ واحد کتاب ہے اس روئے عرض پر جو کرسچینٹی کے علاوہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت مریم کی عزت کرتی ہے. اور اس کی پریڈکشن موجود ہے آج بھی گوسپل آف جان، یوحنا کی جو انجیل والا چیپٹر ہے، باب نمبر 15 سے لے کر باب نمبر 18 تک، کہ عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ میرا دنیا سے تمہارے لیے جانا رحمت ہے، جب میں جاؤں گا تو وہ ہستی دنیا میں آئے گی، وہ اپنی خواہش نفس سے کچھ نہیں کہیں گے، وہ وہی کہیں گے جو اللہ تعالیٰ ان کے منہ میں کلام ڈالے گا، اور وہ دنیا میں میرا نام روشن کریں گے. اور الحمدللہ ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جنہوں نے دنیا میں سیدہ مریم کا نام بھی روشن کیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا. ورنہ یہودی تو نعوذ باللہ انہیں دجال اور ولد الزنا اور پتہ نہیں کیا کیا الفاظ کے ساتھ پکارتے تھے. الحمدللہ دنیا میں تقریباً 1.5 ارب کے قریب مسلمان ہیں، پیرلل ٹو ان کرسچنز کے جو 2.25 ارب ہیں، کہ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اسی طریقے سے اللہ کا پیغمبر مانتے ہیں جس طرح اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم. اور ہمارے نزدیک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی توہین کرنے والا بھی ویسے ہی کافر ہے جس طرح ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا توہین کرنے والا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا انکار کرنے والا گویا ایسا ہی ہے جس نے اس نے ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر دیا. الحمدللہ. تو یہ سیدہ مریم کا ذکر خیر اب یہاں پر شروع ہو رہا ہے آیت نمبر 16 سے. وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمْ، اب اس کتاب میں یاد کیجئے مریم کو. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ امی تھے، آپ کے پاس کوئی ایسی تعلیمات نہیں تھی جس کے ذریعے آپ کو پتا چلے کہ اگلے انبیاء کے حالات و واقعات کیا تھے. تو یہ جو بار بار آتا ہے نا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمْ، پھر آئے گا آگے کہ کتاب میں یاد کرو ابراہیم کو، کتاب میں یاد کرو اسماعیل کو، یہ بار بار ذکر اس لیے آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سورس آف نالج یہ قرآن ہی تھا. اس کتاب کے ذریعے ہی اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم عطا فرمایا. وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمْ، اور اس کتاب میں یاد کرو مریم کو. اِذِ انْتَبَذَتْ مِنْ أَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا، جب کہ وہ الگ ہو گئیں اپنے گھر والوں سے اس ایک مکان میں جو مشرقی جانب تھا، یعنی ہیکل سلمانی کی مشرقی جانب جا کر انہوں نے اپنا کوئی ایک حجرا لگا لیا، جس طرح ہم اعتکاف کے لیے حجرا لگاتے ہیں، اور وہاں پر انہوں نے اللہ کی عبادت شروع کر دی. واتخذت من دونہم حجابا، اور انہوں نے لوگوں سے پردہ کر لیا. یعنی ہارڈلی اس وقت آپ سمجھ لیں 16-17 سال عمر تھی سیدہ مریم کی، اس عمر میں ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف کیا شغف تھا. ظاہر ہے جس کے پیر و مرشد جو ہیں حضرت زکریا علیہ السلام ہوں تو اس کی تربیت پھر کیسی ہوگی. فارسلنا الیہا روحنا، تو ہم نے اس حجرے میں ان کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیج دیا، اپنے فرشتے کو. فتمثل لها بشرن سویہ، اور وہ ان کے سامنے ایک صحیح اور سالم مرد کی شکل میں ظاہر ہوا. اب ایک عورت جو اتنی پردے میں رہتی ہو، جس کی پرہیزگاری پہ سارے گواہ ہوں، اس کے حجرے میں اچانک ایک مرد آ جائے تو اس پردہ دار عورت پہ کیا گزرے گی اس وقت؟ ان حالات کو اب یہاں پر آپ سمجھ سکتے. قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، فوراً ہی انہوں نے کہا کہ میں رحمان کی پناہ طلب کرتی ہوں تیرے خلاف، اگر تو واقعی اللہ سے کوئی ڈرنے والا ہے، میں اللہ کی پناہ میں آتی ہوں کہ تو ایک یعنی بے پردگی کر رہا ہے اس اعتبار سے کہ تو جو ہے وہ انسان ان کو تو نہیں پتا تھا فرشتہ ہے. یہ تو بزرگوں کے بارے میں دعویٰ کرتے ہیں نا، بزرگوں کو پتہ لگ جاتا ہے. بزرگوں کو بھی نہیں پتہ لگتا بھائی، انہوں نہیں پتہ لگتا. پہلے بزرگوں کو پتہ لگتا سی کیونکہ اس ٹائم جیو کوئی نہیں سی، ادو بھی جیو نیوز، دنیا نیوز اور ARY ہوتا نا، تو انہوں نے بھی پول کھل جاتے. تو یہ سارے وہ ڈکوسلے ہیں، اس طریقے سے نہیں پتہ چلتا. تو انہوں نے کہا میں اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتی ہوں اللہ کا، اگر تو واقعی اللہ سے ڈرتا ہے. قال انما انا رسول ربك، انہوں نے کہا میں تو نہیں ہوں مگر تیرے رب کا بھیجا ہوا فرشتہ. لأحب لك غلاما زکیا، تاکہ میں تجھے عطا کروں ایک پاکیزہ فرزند.
یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ایک ذریعہ بنایا حضرت مریم تک جو ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کا. مراد یہ نہیں کہ نعوذ باللہ انہوں نے کو ان کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کیا. اس کی ڈیٹیل جو اسرائیلی روایات میں ملتی ہے وہ تو انتہائی بیہودہ قسم کی ہے. یہاں پر تو صرف یہ ہے کہ انہوں نے آ کے بشارت دی ہے, تجھے عطا کروں سے مراد ہے بشارت. لیکن مسلمانوں میں ایک گروہ ہے جس نے کہا دیکھو جی یہ فرشتہ بھی بیٹے دیتا ہے تو بزرگ کیوں نہیں دے سکتے, اسی آیت کو لکھا ہوا ہوتا انہوں نے پمفلٹوں کے اوپر. تو پھر میں اس میں پھکی دیتا ہوں کہ یہی وہ فرشتہ ہے جس نے نبی کو آ کے قرآن دیا ہے, تو تم کو کہ آج بھی یہ فرشتے آتے ہیں اور آ کے وہ اللہ کی طرف سے وہی عطا فرما دیتے ہیں تاکہ ہم آپ کو غلامت کا دیانی کا بڑا بھائی ڈکلیئر کر دیں, چھوٹا بھائی نہیں بڑا بھائی. تو یہ اس قسم کا, یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک فرشتہ آیا جو پیغام لے کر آیا ہے. عطا فرمانے والا تو اللہ کی ذات ہے, پیچھے بھی آپ سن چکے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اب اس کے آگے بھی آئے گا کہ اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا. یہ تو بشارت لے کے آیا تھا, خوشخبری لے کے آیا تھا اور کچھ بھی نہیں تھا اس سے زیادہ. قالت انا یکون لی غلام, تو انہوں نے بھی کہا کہ مجھے لڑکا کیسے ہوگا, ولم یمسسنی بشرون ولم اک بغیا, کہ آج تک مجھے کسی مرد نے ہاتھ نہیں لگایا اور نہ میں کوئی بدچلن عورت ہوں, نعوذ باللہ کہ میرے ساتھ ایسا معاملہ ہو, میں ایک پرہیزگار عورت ہوں, میری شادی بھی نہیں ہوئی بھی. اب یہ معاملہ کیسے ہو سکتا ہے, فزیکل فینومینا آف نیچر تو یہی ہے. قال کذالک, انہوں نے جبرائیل نے کہا کہ یہ تو اب اللہ تعالیٰ کی طرف سے فیصلہ ہو چکا ہے, ایسا ہی ہوگا. قال ربک ہو علی حین, اور تیرا رب فرماتا ہے کہ مجھے اس طرح بچہ تجھے عطا کرنا. اب یہاں دیکھ لیں رب کا ذکر آیا کہ تیرا رب فرماتا ہے کہ تجھے بچہ عطا کرنا, فرشتہ نہیں کہہ رہا کہ میں تنوں عطا کروں گا, کلیئر ہو گیا. یہ تو وہ بشارت لے کر آیا تھا, رب کے لیے آسان ہے, یہ معمولی بات ہے. وَلِنَجْعَلَهُ آیَةً لِّلنَّاسِ, اور ہم اس بیٹے کو تیرے بیٹے کو نشانی اور معجزہ بنا دیں گے انسانیت کے لیے. وَرَحْمَةً مِنَّا, اور اپنی طرف سے سراپائے رحمت. وَكَانَ أَمْرًا مَقْضِيًّا, اور یہ ایک ایسی بات ہے جس کا فیصلہ اللہ کے ہاں ہو چکا ہے. بہت بڑی نشانی بنایا, پھر یہ نشانی وہ انسانیت کے لیے پھر آپ سمجھ لیں ایک آزمائش بھی بن گئی کہ بغیر باپ کے جب پیدا ہوئے تو لوگوں نے پھر کہا کہ یہ اللہ کا بیٹا ہے, اللہ کی طرف سے خاص روح. سورہ نساء میں, سورہ المائدہ میں آتا ہے اللہ نے روح پھونکی تو لوگوں نے کہا دیکھا روح من ہو ہے, اللہ کی طرف سے روح ہے تو یہ اس کا باپ نعوذ باللہ اللہ ہے. تو یہ کرسچینٹی میں غلط عقیدہ آیا. تو میں اس میں ایک جملہ بولا کرتا ہوں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شخصیت واقعی اتنی غیر معمولی تھی کہ ان کے بارے میں اس طرح کے غلط عقیدے آ جاتے, جس کی پیدائش معجزانہ, جس کے معجزے ایسے جو کسی نبی کو نہیں دیے گئے کہ مردوں کو زندہ کر دینا اللہ کے اذن سے, مادر ذات کوڑی اور اندھوں کے یعنی ڈھیلے بھی نہیں جن کے وہاں پر مٹی رکھنا اور ہاتھ پھیرنا اور ڈھیلے بن جانا, اور پرندے کی مورت بنا کے اس میں پھونک مارنا اور اللہ کے اذن سے پرندہ اڑنا, اتنی بڑی بڑی جس کو کوالٹیز دی جائیں, معجزات دیے جائیں, جس کی پیدائش معجزانہ, جس کی زندگی معجزانہ, اور جس کا اٹھایا جانا معجزانہ, موت بھی نہیں آئی ابھی تک زندہ ہے, قرب قیامت میں آئیں گے. مسئلہ نمبر 12 میرا سن لیں. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام واقعی ڈیزرو کرتے تھے کہ ان کے نام کے اوپر یہ فرقے بنتے ہیں, کہ ان کے بارے میں افراط و تفریط ہوتا, یہ ڈیزرو کرتے تھے. اللہ نے ان کو اس میشو بنا دیا. بالکل اس طریقے سے اس امت میں سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ و علیہ السلام, وہ بھی ڈیزرو کرتے تھے کہ ان کے نام کے اوپر فرقے بنتے ہیں, کیونکہ ان کی بھی کوالٹیز بڑی غیر معمولی تھی ایز کمپیئر ٹو باقی صحابہ کرام علیہم رضوان کے. ان کی فضیلتیں, جس سے بڑی کیا فضیلت, جامع ترمذی مسند احمد میں من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ, جس کا مولا میں اس کا مولا علی, جس نے علی سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی, جس نے علی سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا. اور اس سے بڑھ کر جو صحیح مسلم میں حدیث آ گئی ہے, میں کہتا ہوں اس سے تو بڑی کوئی حدیث ہی نہیں ہے. صحیح مسلم کتاب الایمان چیپٹر میں انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 240 نمبر, علی سے محبت نہیں رکھے گا مگر مؤمن, علی سے بغض نہیں رکھے گا مگر منافق. اتنا بڑا لٹمس ٹیسٹ مولا علی علیہ السلام کی زندگی کو اللہ تعالیٰ نے ان کی شخصیت کو بنا دیا. اور المستدرک للحاکم میں صحیح سند کے ساتھ امام احمد بن حنبل کا قول ہے کہ ہمیں آج تک جتنی حدیثیں ملی ہیں دنیا میں, کسی اور صحابی کی شان میں, حضرت ابوبکر عمر عثمان کی شان میں بھی اتنی حدیثیں نہیں ہیں جتنی اکیلی حضرت علی کی شان میں حدیثیں ہیں. تو ظاہر ہے کہ یہ تھا. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی جس سے آپ کی اولاد چلنی تھی, اس کا نکاح اللہ تعالیٰ نے فاطمہ کا نکاح سیدنا علی کے ساتھ کیا,
اور اولاد علی جو ہے وہ آل رسول ہے، اسی میں سے امام مہدی نے آنا ہے. آپ یہ ساری چیزیں دیکھیں تو انسان پریشان ہو جاتا ہے، واقعی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت اس قابل تھی کہ اس کے اوپر فرقے بنتے اور افراد و تفرید کا لوگ شکار ہوتے، ایک طرف ناسبی بن گئے جو ان کے دشمن ہو گئے، دوسری طرف رافدی بن گئے جنہوں نے غلو کیا. اور فضائل صحابہ احمد بن حنبل کی کتاب میں صحیح سند کے ساتھ دو روایتیں موجود ہیں. ایک روایت کے الفاظ ہیں کہ سیدنا علی نے فرمایا کہ میری وجہ سے دو فرقے گمراہ ہوں گے، اور دوسری روایت میں میری وجہ سے دو فرقے دوزخ میں جائیں گے، ایک میری محبت میں غلو کر کے اور ایک میری دشمنی میں. محبت میں غلو کرنے والوں کو تو ساروں نے ننگا کیا ہوا تھا، رافدی رافدی رافدی، اور جو دشمنی میں غلو کرتے تھے حضرت علی کے نام سے چڑھتے تھے، الحمدللہ ان کو میں نے ننگا کر دیا ہے. وہ بدتر حدیثیں لکھ کے وہ ناسبیوں کو بھی نکالا ہے جو اہل سنت کے اندر گھسے ہوئے تھے، اور دونوں کو ننگا کیا الحمدللہ، رافدیوں کو بھی اور ناسبیوں کو بھی. اس لیے ڈاکٹر اسرار صاحب نے ایک کتاب لکھی ہے مثیل عیسیٰ، کہ اس امت میں عیسیٰ علیہ السلام کی مثل ہے حضرت علی، کہ ان کے بارے میں جیسے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں دو ایکسٹریم رویے آئے، ایک طرف کرسچنز ہو گئے انہوں نے خدا کا بیٹا کہہ دیا، اور دوسری طرف یہودی ہو گئے انہوں نے کہا ولد الحرام نعوذ باللہ دجال ہے. یہاں پر بھی حضرت علی کے بارے میں دو ایکسٹریم رویے ہو گئے، ایک طرف لوگوں نے کہا اس لیول تک ان کو آگے بڑھا دیا کہ بعض اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی شان بڑھا دی، اور دوسری طرف لوگوں نے ان کو نگیٹ کرنا شروع کر دیا، اور حضرت ابوبکر عمر کی تعریف کی آڑ میں اور حضرت معاویہ بن ابی سفیان کی غلطیوں کو چھپانے کی آڑ میں انہوں نے حضرت علی کو نگیٹ کرنا شروع کر دیا، حتیٰ کہ اس لیول تک ہے کہ یزید کو بھی رضی اللہ تعالیٰ کہنا شروع کر دیا، نعوذ باللہ من ذالک. تو یہ مثیل عیسیٰ ایک کتاب ہے ڈاکٹر اسرار صاحب کی، اس میں انہوں نے کہا کہ یہ دونوں فرقے جو ہیں وہ ایکسٹریمسٹ ہیں. تو یہاں سے مجھے آیا یہ یاد، تو یہ مجھ پہ ادھار تھا، کافی عرصے سے میں سوچ رہا تھا کہ کبھی موقع ملا تو یہ معاملہ بھی میں انشاءاللہ کلیئر کر دوں گا. تو حضرت مریم کو فرشتے نے کہا یہ اللہ کی طرف سے طے پا چکا ہے. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا، پس وہ اس بچے کے ساتھ حاملہ ہو گئیں اور وہ قریب ہی دور کسی ایک جگہ پر ایک مکان پر چلی گئیں. ظاہر ہے کہ اب ان کی ظاہر ہے کہ وہ ایسی کنڈیشن نہیں تھی کہ وہ اب پبلک میں رہتی تو لوگوں نے پوچھنا تھا، تو وہاں سے وہ چھوڑ کر چلی گئیں. فاجاءها المخاض الى جذع النخلة، پس لے آیا انہیں درد ذہ، یعنی وہ جو ان کو تکلیف تھی حمل کی وہ لے آئی ان کو ایک کھجور کے تنے کے پاس. قالت یا لیتنی مت قبل هذا وکنت نسیا منسیا، اس وقت انہوں نے کھجور کے سوکھے تنے کو پکڑا اور پھر ان کو غم لاحق ہوا کہ اب میں کسی کو کیا منہ دکھاؤں گی، یہ معاملہ مطلب میں نے اولاد میرے ہاں یہ بچہ پیدا ہو گیا، لوگ کیا میرے بارے میں باتیں کریں گے. تو اس وقت انہوں نے اس غم کے عالم میں کہا ہائے افسوس، کاش میں اس دن سے پہلے مر گئی ہوتی، میری زندگی میں یہ دن نہ آتا، اور میں نسیم منسیہ، بالکل نسیم منسیہ اس کو کہتے ہیں جس کو لوگ فراموش کر چکے ہوں، میں اس طرح کی ہو چکی ہوتی، اب میں کسی کو منہ کیا دکھاؤں گی. حالانکہ فرشتے کی بشارت موجود ہے، لیکن وہی بات میں جو کر رہا تھا کہ حضرت زکریہ حالانکہ پیچھے وہ بشارت موجود تھی، پھر بھی انسان تو انسان ہوتا ہے نا، انسان کو ٹینشن تو ہو جاتی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس طرح کی ٹینشن ہو جایا کرتی تھی. تو دنیا کو تو اللہ نے اسباب کے ساتھ جوڑا ہوا ہے، یہاں پر بھی اب ان کو ٹینشن ہوگی کہ میں کسی کو کیا منہ دکھاؤں گی، حالانکہ تسلی ہونی چاہیے تھی، فرشتے نے آ کے تو اللہ تعالیٰ خود سنبھالنے والا ہے. لیکن انسان جو ہے بہرحال اس کے ساتھ یہ کمزوری اٹیچ ہے کہ انسان ہر وقت کسی نہ کسی ایک اس چیز کے تلاش میں رہتا ہے. فناداھا، اب جب وہ ٹینشن ہوئی تو اب دیکھ لیں اللہ کی طرف سے بشارت ہوئی. فناداھا من تحتھا، تو پکارا اس نے جو کہ اس وقت ان کے نیچے تھا. اب اس میں دو معنی بنتے ہیں، یا تو فرشتے نے نیچے سے کسی دور کے مقام سے گھاٹی سے ان کو پکارا، یا اس نیچے والے سے مراد یہ ہے کہ ان کا بچہ جو پیدا ہوا، جو انہوں نے گود میں اٹھایا ہوا تھا، وہ بچہ بول پڑا کہ اماں جی ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو یہ دونوں طرف مانے جا سکتے ہیں، اور یہی وہ کانفیڈنس تھا کہ جب حضرت مریم آگے آتا ہے کہ وہ بنی اسرائیل کے بڑے بڑے پادریوں علماء کے پاس جب اپنے بیٹے کو لے کے گئیں تو انہوں نے پوچھا یہ کہاں سے آ گیا بچہ، تیرے تو پورے خاندان میں کوئی بدکار نہیں تھا، یہ تو بچہ کہاں سے اٹھا کے لے آئی ہے مریم، اے ہارون کی بہن. تو انہوں نے بچے کی طرف اشارہ کیا، ان کو یہ کانفیڈنس تھا کہ بچہ ہوتے بولے تو انہوں بھی بولے گا. تو یہ چانس ہے کہ یہاں پہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہی وہ بچپن میں بول پڑے. فناداھا من تحتھا، تو وہ پکارا جو نیچے تھا ان کے فرشتہ یا وہ بچہ. اللہ تحزنی، کہ مت غم کیجئے، قد جعل ربک تحتک سریہ، تیرے رب نے بے شک تیرے لیے ایک نہر بہا دی ہے نیچے. وہزی الیک بجذع النخلۃ، اور اس کھجور کے تنے کو ہلاؤ یعنی اپنی طرف کھینچو. اب وہ سوکھا تنا تھا، اللہ کی طرف سے جنتی پھل اس میں سے گرنا شروع ہو گیا. تو ساقط علیک رطبا جنیا،
تم پر پکی ہوئی کھجوریں یہ گرائے گا یہ تنا، فکلی وشربی وقری عینا، اور یہ کھاؤ اور پیو اور اپنی آنکھیں ٹھنڈی کرو اپنی اس اولاد کو دیکھ دیکھ کر. فاما ترین من البشر احدا، اور جب کبھی کوئی انسان تم سے جو ہے وہ اس بچے کے بارے میں یا اس پورے ایشو کے بارے میں سوال کرے تو اس سے اشارے کے ساتھ گفتگو کرنا، فقولی انی نذرت للرحمن صوما، اور اس سے اشارے سے ہی گفتگو کرنا کہ میں نے رحمان کے لیے چپ کا روزہ رکھ لیا. یہ اگلی شریعتوں میں جائز تھا، ہماری شریعت میں تو جائز نہیں ہے. یعنی کہ اگر کوئی کہے تو اس کو بتا دو میں روزے سے تاکہ گفتگو کرنی نہ پڑے. فلن اکلم الیوم انسیہ، تو میں آج کے دن کسی سے گفتگو نہیں کروں گی. فآتت بہ قومہا تحملہ، تو اب وہ بچہ اٹھا کر اپنی قوم کے پاس آئی. ظاہر الٹیمیٹلی تو انہوں نے آنا ہی تھا نا گھر واپس. اب آپ امیجن کریں کہ ان پہ کتنا مشکل وقت تھا، تو بچہ اٹھائے ہوئے اپنی قوم کے پاس آئیں. قالوا یا مریم، تو انہوں نے کہا اے مریم، لقد جئت شیئا فریا، اے مریم کتنا برا کام ہے جو تو نے کیا. یا اخت ہارون، اے ہارون کی بہن، ما کان ابو کی مرا سوء وما کانت امو کی بغیا، نہ تو تیرا باپ کوئی برا آدمی تھا نہ تیری کوئی ماں بد چلن تھی، نعوذ باللہ کوئی باغی تھی. یہ تو نے کیا کام کیا، اتنے نیک ماں باپ کی اولاد ہو کے اور یہ تو نے کیا حرکت کی. اب یہ بڑا مشکل وقت تھا. یہاں پر انہوں نے کہا کہ ہارون کی بہن، اس کے بارے میں اب دو قول ملتے ہیں. اسی کانٹیکسٹ میں ایک صحیح مسلم میں حدیث ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 5598 کہ مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نجران کے عیسائیوں نے مجھ پر اعتراض کیا کہ حضرت ہارون کا زمانہ تو بہت پہلے کا ہے، تو حضرت مریم، حضرت ہارون تو حضرت موسیٰ کے بھائی تھے، تو یہ قرآن میں یہ فالٹ موجود ہے کہ قرآن کہتا ہے کہ حضرت مریم کو کہ اے ہارون کی بہن. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب انہوں نے یہ بات بیان کی تو آپ نے فرمایا کہ ان کو بتانا تھا تم نے کہ بنی اسرائیل کے لوگ پیغمبروں کے ناموں کے اوپر نام رکھا کرتے تھے. اچھا، اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ واقعی حضرت مریم کا کوئی بھائی تھا ہارون جو نیک نام تھا، اور وہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہارون وہ والا ہارون ہو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بھائی، ان کا اپنا بھائی بھی ہارون ہو سکتا ہے. دوسرا یہ ہو سکتا ہے جس طرح کہ سورہ ہود میں، سورۃ الاعراف کے اندر، باقی سورتوں میں جب کبھی بھی کسی نبی کا ذکر آتا ہے تو وہ اس میں کیا کہا جاتا ہے کہ لوط کے بھائیوں نے کہا، نوح کے بھائیوں نے کہا، یعنی اس قوم میں سے جو ہوتے ہیں تو اس کا رشتہ اس کی طرف منسوب کیا جاتا ہے. تو اس اعتبار سے چونکہ حضرت ہارون علیہ السلام کی اولاد میں سے تھی سیدہ مریم، تو یہ ان کی طرف بھی کنایا ہو سکتا ہے کہ حضرت ہارون کی اولاد میں سے، یعنی اس قبیلے میں سے. تو دونوں طرف مانے جا سکتے ہیں. صحیح مسلم 5598 نمبر حدیث ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مغیرہ سے فرمایا کہ تمہیں یہ جواب دینا چاہیے تھا کہ لوگ اس طرح نام رکھا کرتے تھے، یعنی ان کا بھائی کا نام بھی ہو سکتا ہے، دوسرا اس طریقے سے وہ اپنے قبیلوں کے نام کے اوپر بھی پکار لیا کرتے تھے. تو یہ ایک ایشو تھا جو میں نے یہاں پہ کلیئر کر دیا. تو انہوں نے کہا کہ یہ نہ تو تیرے ماں باپ اس قسم کے تھے نہ تیرا بھائی اس طرح کا تھا، تو نے یہ کیا کام کیا مریم. فاشارت الی، تو حضرت مریم نے، اب انہوں نے تو اشارہ کیا کہ میرا تو چپ کا روزہ ہے، اور بچے کی طرف اشارہ کر دیا. اب انہوں نے کیا کہا، قالوا کیف نکلم من کان فی المہد، انہوں نے کہا کہ یہ کیسے بچہ بول سکتا ہے جو کہ گود کے اندر ہے، بالکل نیو بورن بیبی ہے، یہ کیسے بول سکتا ہے. یعنی بچے کو بولنے کے لیے کم از کم تو سمجھ لیں 2 سال کے بعد وہ کچھ الفاظ بولنا شروع کرتا ہے، اور یہ نیو بورن بیبی تم اٹھا کے آئی ہو. ظاہر ہے ان کو غائب ہوئے ہوئے بھی جو ہے وہ 7-8-9 مہینے ہوئے ہوں گے. 9 مہینے کے اندر تو جو ہے وہ بچہ جو ہے وہ اگر چلیں یہ 9 مہینے کا بھی بچہ ہوتا تو وہ بھی نہیں بول سکتا، تو بالکل نیو بورن بیبی تھا. تو کہا کہ یہ کیسے بول سکتا ہے، فی المہدی صبیہ، اتنا چھوٹا بچہ. اب اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم کے اس بیٹے عیسیٰ ابن مریم کو زبان دے دی، نیو بورن بیبی، وہ بولنا شروع ہو گئے. قال انی عبد اللہ، انہوں نے کہا بے شک میں اللہ کا بندہ ہوں. آپ دیکھیں نا، ہاتھ پاؤں نہیں کامنا شروع ہو گئے ہوں گے مولویوں کے اس وقت، اور جو پادری سارے مولوی کٹھے ہوئے تھے نا، یہودیوں کے مولوی، اور دیکھیں اتنے ظالم تھے یہ لوگ کہ ان لوگوں نے یہ ساری گفتگو سنی. اور یہی عیسیٰ جب 25 سال کے ہو کر دعوت و تبلیغ کا کام شروع کیا، یہی کہنا شروع ہو گئے تیرا تو باپ ہی کوئی نہیں ہے، نعوذ باللہ من ذالک. یعنی انسان ہٹ درمی میں اتر آئے نا تو پھر یہی حالت ہوتی ہے. یعنی یہ ہمارے ساتھ بھی اس طرح ہی ہوتا ہے
جب آپ کسی فرقے میں رہتے ہیں اس وقت تک ٹھیک ہے، یعنی جب تک میں بریلوی تھا اس وقت ہم عاشقان رسول تھے، جب ہم ریورٹ ویکن لیے تو قادیانی سی جی، دیکھو ہم دیکھو ناوی مرزا آتا ہے. تو اچھا اس کا مطلب جب میں 10 سال تک سبز پگڑی باندھتا رہا تو اس وقت میں قادیانی تھا، یعنی یہ سبز پگڑی والے قادیانی ہیں سارے، نعوذ باللہ. تو وہ جی اس طریقے سے نا وہ پھر الفاظ استعمال کرنا شروع کرتے ہیں. اس طریقے سے دیوبندیوں نے بھی کیا، اہل حدیثوں نے کہا رافدی ہو گیا جی، رافدی ہو گیا. وہ امام شافی کو بھی ان کے بڑوں نے رافدی کہا، ہمیں بھی کہا. تو ظاہر ہے کہ پھر امام شافی رحمۃ اللہ علیہ کے لیول کی جب تو دعوت پیش کرے گا تو اس پہ اس قسم کا فتویٰ تو آئے گا. تو یہ مولویوں نے گالیاں رکھی ہوئی لوگوں کو دینے کے لیے کہ کبھی کسی کو یہ اس الفاظ سے پکار دو، کبھی اس الفاظ سے پکار دو. کوئی حق کی بات کرے تو اس کی مت مار دو، کوئی توحید کی بات کرے گا تو واپی ہے، تاکہ وہ اگلی بات سنے ہی نہ. اتنی بڑی گالی ہے کہ اس کے بعد کسی نے بات ہی نہیں سننی. کوئی اہل بیت کی بات کرے رافدی کہہ دو تاکہ مت ماری جائے، اگلی کو بات ہی نہ سنے. تو یہ ٹوٹکے ہیں. تو اب یہی مولوی تھے جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھا، یا کم از کم چلے ان کی اولاد بھی ہو تو وہ انہوں نے تو صحیح سند کے ساتھ اپنی اولاد کو بھی ٹرانسفر کیا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو ہونا تو چاہیے تھا، سارے یہودی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعوت قبول کر لیتے. لیکن حالت یہ تھی کہ قتل کرنے کی سازش کی، اللہ تعالیٰ نے انہیں زندہ آسمانوں پہ اٹھایا. یہی بنی اسرائیل تھے. تو جب کسی کی مت ماری جائے اور تعصب پر آ جائے، اتنا حق واضح ہو تب بھی نہیں قبول کرتا. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے کہا یہودیوں نے قبول کرنا تھا، انہوں نے تو اپنے یہودی پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو یہودی تھے، یہودی نسل تھے، بنی اسرائیل میں سے تھے، ان کو نہیں قبول کیا. قال انی عبداللہ، انہوں نے کہا بے شک میں اللہ کا بندہ ہوں. آتانی الکتاب، مجھے اللہ نے کتاب دی ہے. وجعلنی نبی، یا اور نبی بنا دیا. یہ اب اللہ کی حکمت ہے، کسی کو پنگھوڑے میں مبوس کر دے کسی کو 40 سال بعد. نبی پیدائشی پیغمبر ہی ہوتا ہے، جب اللہ چاہتا ہے اسے مبوس فرماتا ہے، اللہ کی حفاظت میں ہوتا ہے. اس پہ میں الگ سے لیکچر مسئلہ نمبر 88A اور B دے چکا ہوں. عصمت انبیاء کے عقیدے پہ شبہات کا تحقیقی جائزہ، تقریباً 4 گھنٹے کی گفتگو ہے اہل سنت پاک.com پر، اس میں نے ڈیٹیل سے یہ بات بتائی. وجعلنی مبارکاً اینما کنت، اور مجھے مبارک بنایا ہے جہاں کہیں بھی میں جاؤں. برکت اللہ کی ساتھ اسپیشل پروٹیکشن میرے ساتھ جائے گی. واوصانی بالصلاۃ، اور مجھے وصیت کی ہے کہ میں نماز قائم رکھوں. دیکھ چھوٹے سے بچے کو ایتھے جناب بڈھے ہو جاتے ہیں، انہوں دسنا پتا بھائی نماز پڑھو. وزکا، اور زکات دوں. ما دمت حیا، جب تک میں زندہ رہوں نماز پڑھوں اور زکات دوں. وبرم بوالدتی، اور مجھے خدمت گزار بنایا ہے اپنی ماں کا. ولم یجعلنی جبارن شقیہ، اور مجھے جابر اور بدبخت نہیں بنایا کہ میں بدتمیزی کروں اپنی ماں کے ساتھ. والسلام علی یوم ولدت، سلام ہو اس دن پر جس دن میں پیدا ہوا. ویوم اموت، اور جس دن میں مروں گا. یعنی ابھی تو زندہ اٹھائے گئے، الٹیمیٹلی انہوں نے مرنا ہے. مسئلہ نمبر 12 میرا ریکارڈ ہے، ہر شخص کو موت آنی. جب سیکنڈ ڈسینڈنگ ان کی ہوگی تو پھر یہ ان پہ موت بھی آئے گی. ویوم ابعث حیا، اور جس دن میں اٹھایا جاؤں گا. اس سے بھی میلاد ثابت کرتے ہیں، وہ پہلے ہی میں نے اس کے اوپر ڈیٹیل سے گفتگو کر دی آج ہی کہ یہ میلاد نہیں ثابت ہوتا، یہ تو سلامتی کی بات ہو رہی ہے. باقی جسے شوق ہو، مسئلہ نمبر 63 ہے میرا، ولادت مصطفیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری وصیت ہے. ذالک عیسی ابن مریم، او بھئی یہ ہے عیسی ابن مریم. قول الحق الذی فیہ یمترون، یہ ہے سچی بات عیسی ابن مریم کے بارے میں جس کے بارے میں لوگ جھگڑ رہے ہیں. کوئی کہہ رہا ہے کہ وہ اللہ کا بیٹا ہے، اور کوئی کہہ رہا ہے وہ دجال ہے. نعوذ باللہ، نہ یہودی صحیح کہہ رہے ہیں نہ عیسائی صحیح کہہ رہے ہیں. جیسا میں کہتا ہوں، نہ رافدی ٹھیک کہہ رہے ہیں نہ ناسبی ٹھیک کہہ رہے ہیں، نہ سنی صحیح کہہ رہے ہیں نہ شیعہ صحیح کہہ رہے ہیں حضرت علی کے بارے میں. حق بات وہ ہے جو ہم نے بیان کی ہے. یہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ یہ دونوں فرقے جو ہیں وہ گمراہی کا شکار ہو چکے ہیں، یہ دونوں ایکسٹریمز پہ جا چکے ہیں. حق بات عیسیٰ ابن مریم کے بارے میں یہ ہے. ما کان للہ ان یتخذ من ولد، اللہ کو یہ شایع نہیں ہے کہ وہ کسی کو اپنا بیٹا ٹھہرائے. سبحانہ، وہ تو پاک ہے. بیٹے کی حاجت تو اسے ہوتی ہے جسے موت آنی ہو اور اس کو یہ خواہش ہو کہ میرے بعد میرا نام لے کے دنیا میں روشن کرے گا، مجھے تو موت آ جانی ہے، میرے بعد میرا یہ سلسلہ آگے میری گدی لے کے چلے گا. اللہ کو تو ایسی کوئی ٹینشن نہیں. والحی القیوم، وہ تو خود سے زندہ ہر چیز کو تھامنے والا ہے، اسے کیا پرواہ ہے. اللہ فرماتا ہے میں تو پاک ہوں اس بات سے کہ میری اولاد ہو، میری ضرورت ہی نہیں ہے اولاد. یعنی یہ کرسچنز کا رد ہو رہا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے نہیں ہیں. اذا قضا امرا فانما یقول له کن فیکون، جب وہ کبھی کسی چیز کا ارادہ فرماتا ہے تو بس وہ اتنا ہی کہہ دیتا ہے کہ ہو جا، وہ ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ کا ایک امر کن ہے جس نے عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا فرمایا.
وَإِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ، اور بے شک اللہ ہی میرا بھی پروردگار ہے اور تمہارا بھی، اسی کی پرستش کرو۔ اب یہ ہو سکتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان سے کہلوایا جا رہا ہے، اور عین ممکن ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا خطبہ پھر یہاں سے دوبارہ سٹارٹ ہو رہا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے ساتھ یہ بھی کہا کہ اللہ ہی میرا بھی پروردگار ہے، تمہارا بھی، اس کی عبادت کرو۔ ھذا صراط مستقیم، یہ ہے سیدھا راستہ۔ اور یہ کرسچینٹی اور یہودیوں کے عقائد کے اوپر میرا مسئلہ نمبر 90 ریکارڈ ہے، جس میں میں نے قرآن حکیم سے کراس ریفرنس کے طور پر تمام آیات پیش کی ہیں۔ کرسچینٹی اور جوئزم کے جو عقائد اور نظریات کو قرآن حکیم نے باطل جو ثابت کیا ہے دلائل کے ساتھ، وہ مسئلہ نمبر 90 ہے اہل سنت پاک ڈاٹ کام پر۔ ھذا صراط مستقیم، یہ ہے بالکل سیدھا راستہ۔ فاختلف الاحزاب من بینہم، پھر کئی گروہ اس معاملے میں اختلاف کرنا شروع ہو گئے، یعنی یہودیوں نے ایک ایکسٹریم اختیار کر لی، عیسائیوں نے دوسری ایکسٹریم اختیار کر لی۔ اللہ نے حق بات بتا دی ہے، فویل للذین کفروا من مشہد یوم عظیم، پس ہلاکت ہے ایسے لوگوں کے لیے، ایسے کافروں کے لیے، اس دن کی حاضری جو بہت بڑا دن ہوگا، یعنی قیامت والے دن ان کے لیے بہت بڑی ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو لوگ دنیا میں یہ حق بات قبول نہیں کر رہے۔ اللہ اسمع بہم وابصر، اور اس دن کیا ہی خوب سننے لگیں گے اور کیا ہی خوب دیکھنا شروع ہو جائیں گے۔ آج تو انہوں نے آنکھیں اور کان بند کیے ہوئے ہیں نا، حق بات نہیں قبول کر رہے، توحید قبول نہیں کر رہے، قیامت والے دن رکھا کھل جان گیا توڑیاں۔ اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے، یوم یاتوننا، جب وہ اس دن ہمارے سامنے آئیں گے، لیکن الظالمون یوم فی ضلال مبین، لیکن ظالم لوگ آج تو کھلی گمراہی میں ہیں، اس دن مان کے ان کو فائدہ کیا ہونا ہے، اس دن تو سب کو پتا چل جانا ہے۔ یہاں بھی لوگ کہتے ہیں جناب آؤ قیامت دن پتا لگے کون ٹھیک ہے کون غلط ہے، پائی اس دن پتا لگ گیا تو فائدہ ہے؟ کوئی فائدہ نہیں، فائدہ تب ہے جب ہمیں مرنے سے پہلے پتا چلے۔ وانذرہم یوم الحسرہ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ڈرائیے اس حسرت اور ندامت والے دن سے، اذ قضی الامر، جبکہ اس دن فیصلہ ہو جائے گا جنت اور دوزخ کا، وہم فی غفلت، اور وہ ہیں غفلت میں، وہم لا یؤمنون، اور وہ نہیں ہیں ایمان لانے والے، یعنی آج کے دن وہ ایمان نہیں لا رہے، جبکہ قیامت والے دن ان کے ساتھ ایسے معاملات ہوں گے کہ حسرت کا دن ہوگا، اس دن پچھتانے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ ان کو پازیٹیولی دعوت دیجئے کہ آج یہ دعوت حق قبول کیا کریں۔ الحمدللہ یہ ہمارا معاملہ مکمل ہوا، اگلی دفعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر خیر آیت نمبر 41 سے آن ورڈ شروع ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے محو کر دے، ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاک اللہ۔